3 दिन तक मुनाजरा करता रहा अजमल चिश्ती, जो कि खाद फैक्ट्री मुल्तान के साथ मुल्तान में रहता है। तो कोई हवाला नहीं दे सकता। ये देखो, ये लिखा गया है, तकरीबन बाकी 1 घंटा रह गया है। अगर कारी अजमल चिश्ती साहब सही सनद के साथ 3 शिक्कों वाली रिवायत के हवाले नहीं देते तो वो हार जाएंगे, बाद में कोई एतराज़ नहीं कर सकेगा। ग्रुप वाले हो तवज्जो करे, सो लिखा है, ठीक है, लिखा गया है। ये देखो लिखा गया, अब आधा घंटा रह गया है। तो यहाँ पे ये भी लिखा गया है, कहाँ मर गए हो यजीदियो, वो फिर भी जवाब ना दे सका। मुनाज़िर इस्लाम शेर आले सुन्नत फ़ख्र आले सुन्नत हज़रत अल्लामा मौलाना कारी मोहम्मद रमज़ान चिश्ती साहब, जो कि गुज़िश्ता 2-3 रोज़ से व्हाट्सएप ग्रुप के ऊपर, और ग्रुप का नाम है मुनाजरा चिश्ती वर्सेस चिश्ती, तो उस ग्रुप के अंदर माशाअल्लाह अपने इल्मी जौहर उन्होंने दिखाए। और उनके मद्दे मुकाबिल था यजीदी टोले का मनसूबा बंद सरगना अजमल चिश्ती, तो वो जो है आपके मद्दे मुकाबिल में था। और जो मुनाज़रे का मौजू था वो मौजू था कि इमाम हुसैन और यजीद के दरमियान ये जो 3 शिक्कों वाली रिवायत बयान करते हैं और इसके तहत इमाम हुसैन पर ये इल्ज़ामात लगाते हैं, तो इसके ऊपर ये गुफ्तगू थी। और ये मैंने वाज़े तौर पर ग्रुप में लिखा भी था कि हुसैन वर्सेस यजीद, इसके ऊपर ये मुनाज़रे का टॉपिक होगा। तो इसके ऊपर मैं गुजारिश करूँगा जनाब कारी मोहम्मद रमज़ान चिश्ती से कि आप जो है इस पूरे मुनाज़रे की वज़ाहत करें और लोगों को आगाही दें कि अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल हम भी इस मुनाज़रे के अंदर थे और भी तकरीबन 70 लोग इस मुनाज़रे के अंदर मौजूद थे। तो वो सब इस बात के गवाह हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह मुनाज़िर इस्लाम शेर आले सुन्नत फ़ख्र आले सुन्नत जनाब हज़रत अल्लामा मौलाना कारी मोहम्मद रमज़ान चिश्ती साहब ने जो है यजीदी टोले को एक मरतबा फिर बुरी तरह से शिकस्त फ़ाश दे दी है। तो मैं उनसे गुजारिश करूँगा कि आपको पूरे जो है उस मुनाज़रे की वसाहत जो है वो आपको बयान करेंगे जनाब। जी, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रात मोहतरम, जैसा कि मुनाजरा मेरे साथ किया है मोहम्मद अजमल चिश्ती, जो कि खाद फैक्ट्री के साथ मुल्तान शरीफ रहता है, तो उसने हारने के बाद झूठ मूठ का एक अपनी तरफ से क्लिप के कुछ अल्फाज काट कर, जो कि मौजूद मुनाजरा भी ना था, वो अल्फाज काट कर अपनी तरफ से कुछ बातें करके कि जी ये बता, तुझे इस चीज़ का पता नहीं है, उसका पता नहीं, बहाने बना के एक क्लिप झूठ मूठ का उसने नेट पे चढ़ा दिया है। लेकिन अब जिस ग्रुप में मुनाजरा हुआ है या मौजू मुनाजरा था और शराइत थे कि जो इस मौजू से हटेगा उसकी शिकस्त फाश होगी, उसके झूठ का जो है वो पर्दा चाक करके मैं आप हजरात को उस ग्रुप में ले जाता हूँ जहाँ मुनाजरा हुआ। ये देख लें, इस जो है ग्रुप में मुनाजरा हुआ, यहाँ से देखें, ये लिखा गया है कि थोड़ी देर में इंशाअल्लाह अज़ीज़ कारी मोहम्मद रमज़ान चिश्ती और कारी अजमल चिश्ती के दरमियान मुनाजरा होगा लाइव हुसैन पाक और यजीद के बारे में। मेरा मौक़िफ़ था कि हज़रत इमाम अली मकाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हक़ पर हैं, और उसने अजमल चिश्ती मुल्तान वाले ने जो है यजीद का दिफा करना था। ये कह रहे थे बबांगे दोहल कि जो तुम 3 शिक्कों वाली रिवायत पेश करते हो और इमाम अली मकाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पर इल्ज़ामात लगाते हो और उनको मआज़ल्लाह ख़ता पर कहते हो, तो ये सब तुम्हारा झूठ है, इसलिए कि उस रिवायत की सही सनद तुम पेश नहीं कर सकते, अगर कर सकते हो तो दिखाओ। तो उसने कहा कि वो पेश करेगा मगर ना दिखा सका। 3 दिन तक उसने मुनाजरा जारी रखा। हालांकि पहले दिन 1 दिन का मुनाजरा जो है वो तय हुआ था, फिर जब वो मोहलत मांगता रहा हम देते रहे। 3 दिन तक हमारे जो है वो देखो कि फ़राख दिली हमने उसको छूट दी, 3 दिन तक वो मुनाजरा करता रहा, लेकिन हम जो है मैदान में खड़े रहे, उसके साथ मुनाजरा करते रहे और जो है वो मौजू जो था उसको छोड़ देता था तो दूसरी बातें करने लगता था। हम उसे कहते थे हम तब जवाब देंगे तुझे दूसरी बातों का, दूसरे सवालों का, जब तू ये मुनाजरा में शिकस्त मानेगा। फिर दूसरा मौजू, जब वो मौजू नहीं, मुनाजरीन से पूछें, जैसे अल्लामा मुफ्ती हुजूर क़िबला अब्दुल हमीद चिश्ती साहब, वो मुनाजरा उनसे पूछें जब मुनाजरा होता है कि एक मौजू पर होता है या कई मौजू पर। जब एक मौजू तय था तो वो मौजू छोड़ कर कहता है कि कभी कहता है मुझे जी बताओ इसका मेन का बताओ, ये फ़लाँ जगह पे मेन कौन सा है, जब वो मौजू मुनाजरा ना था। और जी नमाज के शराइत बताओ, फिर मैंने क्या कहा, मैंने कहा सब चीज़ें तुझे बताता हूँ, फिर ये लिख दे कि पहले मौजू पर तू मुनाजरा हार चुका है। अगर ये नहीं लिखता तो कम अज़ कम इतना बता कि मैं वो चीज़ें तुम्हें बताता हूँ, फिर तू शिकस्त मानेगा। फिर भी वो नहीं मानता था, तो फिर बताने का फ़ायदा। हमने कहा कि तू चलो खुद भी सुना दे, खुद भी ना सुना सका, और
ایک بھی وہ حوالہ پیش نہ کر سکا. ہم نے تو 20 حوالے پیش کیے اور قرآن پاک کی آیتیں پڑھ پڑھ کر پیش کی اور احادیث صحیحہ احادیث مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ کر سنائیں کہ یہ دیکھو امام علی مقام رضی اللہ عنہ نے ان پر عمل کیا ہے. ٹھیک ہے, اپنے آپ کو وہ استاد الکل کہتا تھا اور فی الکل کہتا تھا, لیکن استاد الکل فی الکل کہتا تھا, لیکن ایک بھی جو ہے وہ روایت نہ دکھا سکا. تو آپ پتہ چلا کہ وہ جو ہے استاد الکل بن کے آیا تھا, ہم نے اس کو استاد اللول بنا دیا. تو اس لیے اور اپنے آپ کو وہ جو ہے سعیدی حضرات کو جو علم کے سمندر ہیں ان کو بدنام کرنے کے لیے خود کو سعیدی کہنے لگا اور حمایت مفتی فضل احمد چشتی اور ان کے نظریات اور یزید کا دفاع کرتا تھا. تو سعیدی حضرات تو ایسے نہیں ہیں, وہ تو امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دفاع کرتے ہیں. تو یہ جو ہے اپنی طرف سے جھوٹ بھی بولتا رہا. الٹا آخر میں جو ہے, آخر میں نہیں بلکہ اس سے کچھ پہلے, یہ تمام اہل سنت کو بریلویوں کو اہل سنت بریلویوں کو ہمارے اہل سنت بریلویوں کو گالیاں دے گیا ہے ماں بہن کی. وہ بھی اس کی وجہ سے موجود ہیں. ان قریب انشاءاللہ عزیز یہ پورا مناظرہ اس کا جو ہے 5 گھنٹے کا مناظرہ دکھائیں گے. تو اس نے 4 ساڑھے 4 منٹ کا جو کلپ کاٹ کر وہ بھی الفاظ نہ میری بات کوئی سننے دی پوری نہ اپنی, وہی جو ہوتی ہے اس میں کوئی بات تو ہوتی ہے, ایک لفظ کہیں سے ایک لفظ پھر اپنی طرف سے کچھ بات ریکارڈنگ کر کے اس نے جو ہے وہ غلط بیانی کر دیا اور نیٹ پہ چڑھایا. یہ حقیقت میں 5 گھنٹے پر مناظرہ مشتمل تھا پہلا. تو اس میں فیصلہ ہوا, میرا نام انہوں نے لیا, وہ میں دکھاتا ہوں آپ کو کہ انہوں نے کہا جی محمد رمضان چشتی دلناد مناظرہ جیت چکے ہیں, مفتی فضل احمد چشتی کا حامی ہے, اور یا نہیں ہے تو وہ یزید کا دفاع ضرور کرتا رہا اجمل چشتی, تو وہ مناظرہ ہار گیا ہے. پھر بھی وہ نہ مانا, اس مہلت پہ مہلت مانگتا رہا. تو اب ہم جو ہے یہ آپ کو پورے 5 گھنٹے کا مناظرہ ہے یہ آپ دیکھ رہے ہیں. تو ان قریب انشاءاللہ العزیز یوٹیوب پر بھی دکھایا جائے گا. ٹھیک ہے جناب. تو اپنی طرف سے مجھ پر وہ کئی الزامات بھی لگاتا رہا جبکہ وہ جھوٹا ہے, حتیٰ کہ وہ تمام اہل سنت بریلویوں کو گالیاں دیتا رہا ماں بہن کی, اور ان کے بارے میں جو الفاظ کہتا رہا. اب وہ میں الفاظ زبان پر نہیں لا سکتا, اس کی وائس آپ کو سنا دی جائے گی, آپ خود سن لینا کہ وہ کیا کیا کہہ رہا ہے. حتیٰ کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت کبریٰ کا بھی اس نے انکار کیا ہے, تو وہ بھی وائس آپ کو سنا دی جائے گی. ٹھیک ہے جناب انشاءاللہ العزیز. الحمدللہ ہم نے اس کو بولنے بھی نہ دیا جو بڑا دعویٰ کرتے تھے 3 شق والی روایت کا. یہ دیکھیں وہ 3 دن جو مناظرہ ہوا, اب میں ادھر لے چلتا ہوں جہاں فیصلہ ہوا کہ تو اگر رات کے 12 بجے تک جمعرات کی جو رات یعنی بدھ کا دن اور جمعرات کی رات تک وہ نہ دکھا سکا ایک بھی حوالہ 3 شق والا تبری شریف سے اس نے کہا تھا, اس کی وجہ سے موجود ہے. تو یہ دیکھیں یہ 3 دن کے بعد جو ہے فیصلہ ہوا گروپ میں کہ اجمل چشتی مناظرہ ہار چکا ہے. یہ دیکھیں آخر میں آپ کو لے چلتا ہوں جہاں وہ فیصلہ ہوا ہے. اس سے پہلے اس کو بہت ہم نے جو ہے کہا کہ تو نے وعدہ کیا تھا 3 شق والی روایت تو تبری شریف سے پیش کرے گا صحیح سند کے ساتھ, تو وہ پیش نہ کر سکا. یہاں پر دیکھیں ایک بھی دلیل نہ دے سکا. یہاں پر دیکھیں آخری وارننگ جب اس کو دی گئی کہ یہ دکھا روایت, تو وہ تبری شریف کا حوالہ بھی سینڈ نہ کر سکا آپ حضرات کے سامنے. یہ دیکھیں ٹائم دکھا رہا ہوں آپ کو. اس سے پہلے اس کو ایک مرتبہ پھر وارننگ دی گئی. 3 دن تک مناظرہ کرتا رہا اجمل چشتی جو کہ کھاد فیکٹری ملتان کے ساتھ ملتان میں رہتا ہے, تو کوئی حوالہ نہیں دے سکتا. یہ دیکھو یہ لکھا گیا ہے تقریباً باقی 1 گھنٹہ رہ گیا ہے. اگر قاری اجمل چشتی صاحب صحیح سند کے ساتھ 3 شق والی روایت کے حوالے نہیں دیتے تو وہ ہار جائیں گے, بعد میں کوئی اعتراض نہیں کر سکے گا. گروپ والے ہو توجہ کرے سو لکھا ہوئے. ٹھیک ہے لکھا گیا ہے. یہ دیکھو لکھا گیا اب آدھا گھنٹہ رہ گیا ہے. تو یہاں پہ یہ بھی لکھا گیا ہے کہاں مر گئے ہو یزیدیو, وہ پھر بھی جواب نہ دے سکا. ٹھیک ہے جناب وہ وقت پر نہ دے سکا 12 بجے تک. یہ دیکھیں پھر اعلان ہوا کہ یہ دیکھیں 12 بجے کے بعد اعلان ہو رہا ہے. اس نے کہا کہ پہلے ہوا جبکہ اعلان بعد میں ہو رہا ہے. یہ دیکھیں آپ 12:01 پر اعلان ہوا ہے 3 دن مناظرہ کرنے کے بعد. ٹھیک ہے بروز سوموار 17 اگست 2026 کو دن 12 بجے کے بعد مناظرہ ہوا اور یہ مناظرہ 3 دن چلتا رہا. بالآخر بدھ کا دن جمعرات کی رات 12 بجے تک یہ مناظرہ جاری رہا. بالآخر جب وہ مناظرہ ہار گیا تو میں نے اسے کہا بس ایک ہی بات بتا دے تبری شریف سے جو تیرا دعویٰ ہے تو 3 شق والی روایت کو صحیح سند کے ساتھ پیش کر دے تو میں مناظرہ تیرے حق میں کر دوں گا اور تجھے مان لوں گا. لیکن وہ پیش نہ کر سکا. 12 بجے کے بعد اعلان ہوا کہ وہ اجمل چشتی ہار گیا. پھر بعد میں وہ ویسے کرتا رہا. یہ دیکھو الحمدللہ اللہ پاک نے مجھے علماء اہل سنت کے خادم کو نوکر کو مناظرہ میں فتح عطا فرمائی اور میں نے تمام صحابہ کو اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حق پر ثابت کر دیا, فقط یزید کا رد کر دیا. الحمدللہ ثم الحمدللہ اہل سنت تمام سنی بھائیوں کو مبارک ہو. قریب انشاءاللہ العزیز اس کا پورا مناظرہ جو ہے وہ یوٹیوب پر چڑھایا جائے گا, انشاءاللہ دکھایا جائے گا.